بسم اللہ الرحمن الرحیم. دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ کے مسائل کا حل، جسے روزانہ شب 8 بجے جی ٹی آر میڈیا ہاؤس کے فیس بک پیج اور جامع الرشید کراچی سے براہ راست آپ کی خدمت میں پیش کیا جاتا ہے. ناظرین محترم، آج کے پروگرام کا باقاعدہ آغاز تو ہم کریں گے ہی جس طرح سے رسمن ہوتا ہے، لیکن آج کے معزز مہمانان کا تعارف یہ ہے. مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب موجود ہیں ہمارے ساتھ، سینئر مفتی ہیں، استاذ الحدیث ہیں جامع الرشید کراچی کے، اور بینک اسلام پاکستان کے شریعہ بورڈ کے ممبر بھی ہیں. آج کے دوسرے معزز مہمان مفتی عمران مجید صاحب ہیں ہمارے ساتھ، سینئر مفتی ہیں، استاذ ہیں، سینئر استاذ ہیں جامع الرشید کراچی کے، اور ماہر معاشیات بھی ہیں. میں دونوں معزز مہمانان کا شکریہ ادا کرتا ہوں پروگرام میں تشریف آوری کے لیے، اور میں آج کے پروگرام کے جو سوالات ہیں ان کی طرف تو آؤں گا ہی، لیکن آج بہت ضروری ہے کہ ایک بہت اہم ایشو ہے اس پر ہم تھوڑی سی آغاز میں بات کریں. وہ یہ ہے کہ نیدرلینڈ نے جو گستاخانہ خاکے جو ہے وہ شائع کرنے کا ایک وہاں کے ایک پارلیمنٹیرین نے اعلان کیا ہے، ان کا مقابلہ رکھنے کا اعلان کیا ہے. اس پلیٹ فارم سے، جامع الرشید کی طرف سے اور جامع الرشید کے میڈیا ہاؤس کی طرف سے، ہم ان کی پرزور مذمت کرتے ہیں. نہ صرف مذمت کرتے ہیں بلکہ حکومت پاکستان سے پرزور مطالبہ بھی کرتے ہیں کہ ایسے جتنے بھی اقدامات ہیں جن سے مسلمانوں کے فطری جذبات کو ٹھیس پہنچتی ہے اور پھر ان فطری جذبات کے ابھار کے نتیجے میں ملک کا امن و امان داؤ پر لگنے کا امکان ہوتا ہے، ہم ملک پاکستان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ پیغمبر اسلام علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت اور تکریم کی خاطر ان کے ناموس پر یہ حملہ، اس کی پرزور مذمت کی جائے حکومت کی سطح پر، اور نہ صرف ان کی سطح پر بھی مذمت کی جائے بلکہ ملک پاکستان جو نیدرلینڈ کا سفارت خانہ ہے اس سے باقاعدہ باضابطہ احتجاج ریکارڈ کروائے، اور تب تک جب تک وہ اپنے اس پارلیمنٹیرین کو اس کبھی اور اس رزیل حرکت سے باز نہیں رکھ لیتے تب تک نیدرلینڈ سے اپنے سفارتی، اپنے تجارتی، اپنے معاشی جتنے بھی تعلقات ہیں ان سے بائیکاٹ کا اعلان کرے. یہ پورے ملک پاکستان ہی نہیں بلکہ دنیا بھر میں جتنے بھی مسلمان ہیں ان کے جذبات کی شاید میں ترجمانی کر رہا ہوں، ان سب کا یہ مطالبہ ہے. اور آج پاکستان بھر میں مسلمان جو ہے وہ سراپائے احتجاج تھے اس کبھی حرکت کے خلاف. تو میں پھر جامع الرشید اور جامع الرشید کے میڈیا ہاؤس کی طرف سے اس کبھی حرکت کی پرزور مذمت کرتا ہوں اور حکومت پاکستان سے اس کا مطالبہ کرتا ہوں کہ وہ نیدرلینڈ سے اپنے تعلقات پر نظر ثانی کرنے کی بجائے ان کو قطع کرے جب تک وہ اس پر ایکشن نہیں لیتی. بہرحال آج کے پروگرام کی طرف آئیں گے جو ہمارا ایک سیگمنٹ ہے سوال و جواب کا، اور مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب موجود ہیں ہمارے ساتھ. اور انشاءاللہ میں ایک اور اناؤنسمنٹ بھی کہ جیسے جیسے حج کے قربانی کے دن ہیں آگے انشاءاللہ، تو ہم وقتاً فوقتاً اہم ترین موضوعات جو ہیں، ظاہر حج کا جو موضوع ہے بڑا اہم ہے، قربانی کا موضوع بڑا اہم ہے، کچھ اسپیشل پروگرام بھی کریں گے. تو آپ سے ریکویسٹ ہے، آپ جو بھی ہمارے پروگرام میں شریک ہیں اس وقت یا شریک ہوں گے بعد میں، ان کو بھی یہ پیغام پہنچائیے گا کہ سوالات جو ہیں وہ حج اور قربانی کے متعلق زیادہ کیے جائیں، کیونکہ ظاہر یہ دن ہیں اور ان میں جتنا ہم ان دو اہم فریضوں کے متعلق علم حاصل کر لیں گے اتنا ہی ہمارے لیے فائدہ مند ہوگا، سود مند ہوگا. مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب سے آج کی نشست کا پہلا سوال ہے، اور سوال ہے محمد طاہر صاحب کا ڈیرہ غازی خان سے. سر، وہ یہ کہتے ہیں کہ عید سے پہلے بستی کے کچھ لڑکے تکبیرات کو اسپیکر پر پڑھتے ہیں، تو اس طرح اسپیکر میں تکبیرات تشریق پڑھنا اس میں کوئی حرج تو نہیں ہے؟ سر، بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی بات تو یہ ہے کہ عیدین کے دن میں جی جیسے کہ باقی اعمال ہے تو تکبیر باقاعدہ عید کے اعمال میں سے ایک عمل ہے اور ایک مسنون عمل ہے. آج کل اس میں بہت غفلت کی جاتی ہے تو یہ نہیں ہونا چاہیے. عرب ممالک میں تو ان چیزوں کا بڑا اہتمام ہے لیکن ہمارے یہاں عجم میں اس کے اہتمام میں کمی ہے. تو عید کے دن تکبیر کا خوب اہتمام کرنا چاہیے. ٹھیک. اور یہ تکبیر جو ہے نا نماز پڑھی جانے تک جاری رہنے چاہیے. باقی فرق یہ ہے کہ چھوٹی عید میں جو تکبیرات ہے وہ خفیہ ہے، اور جو بڑی عید کی تکبیرات ہے یہ جہرن ہے، زور سے ہے. ٹھیک. البتہ اتنا زیادہ جہر نہ ہو کہ عجیب سا لگے بلکہ مناسب جہر کے ساتھ ہوں.
پھر یہ تکبیر کسی خاص جگہ میں نہیں بلکہ جہاں بھی کوئی آئے جائے تو بس یہ تکبیرات کہتے جائے. عیدین کا تکبیرات سے ایک خاص تعلق ہے. عید کی نماز میں اضافی تکبیرات ہے, پھر خطبے میں اضافی تکبیرات ہے, تو ان دو کے علاوہ بھی تکبیرات ہیں. اور عید الاضحیٰ کے جو تکبیرات ہے وہ چونکہ جہرن ہے, تو اگر تذکیر کے لیے اور لوگوں کو یاد دہانے کے لیے اگر لاؤڈ اسپیکر سے بھی تکبیرات کہی جائے جی تو میرے خیال میں اس میں کوئی حرج نہیں ہے, بشرطے کہ بذات خود اس کو مطلب یہ کہ مقصود نہ سمجھا جائے بلکہ صرف تنبیہ مقصد ہو کہ لوگ تکبیر کہنا اور پڑھنا شروع کریں. ٹھیک ہے, تو ایک تذکیر کے طور پر اگر ایسا کیا جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. کوئی حرج نہیں ہے. بہت بہت شکریہ مصعب. اور اگلا سوال ہم سے پوچھا ہے ایک صاحب نے, وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے منت مانی ہے کہ میں اہل بیت کے نام کی ان کی طرف سے ایک قربانی کروں گا, اور قربانی میں سفید مینڈا ذبح کروں گا, تو کیا اب وہ منت کے مطابق مجھ پر وہ مینڈا ہی لازم ہے ذبح کرنا, یا پھر اس کی قیمت میں صدقہ کر دوں تو وہ بھی ادا ہو جائے گی منت میری؟ اسی طرح سے پھر اس کا اگر وہ ذبح ہم کر لیتے ہیں تو اس کے گوشت کا کیا حکم ہوگا, خود کھاؤں رکھ سکتا ہوں یا سارا کا سارا ہمیں صدقہ کرنا ہوگا؟ جی, اس حوالے سے پہلی بات تو یہ ہے کہ فقہ احناف کے یہاں ایک قاعدہ ہے کہ نظر جو ہے یہ صرف اس عبادت کی ہو سکتی ہے جس کے جنس میں سے کوئی واجب ہو, یعنی جس میں کوئی واجب عمل کی صورت بھی ہو, کسی نہ کسی صورت میں وہ واجب کے حیثیت سے شریعت کا حصہ ہو. تو یہ ایک قاعدہ ہے. اگر کوئی چیز باعث ثواب تو ہے لیکن اس کے جنس میں سے کوئی واجب نہیں ہے, تو اگر اس کی کوئی نظر مان لے تو وہ نظر بحیثیت نظر اس کا پورا کرنا لازم نہیں ہوتا. تو ایصال ثواب بھی ایسی چیز ہے جس کے جنس میں سے کوئی واجب نہیں ہے, تو ایصال ثواب کی نظر خواہ وہ جس کے لیے بھی ایصال ثواب ہے جی تو اس کا فقہی حوالے سے کوئی اعتبار نہیں ہے, اس کا پورا کرنا بھی لازم نہیں ہے, اور جب پورا کرنا لازم نہیں ہے تو یہ باقی سوالات تو اس کے ذمن میں خود بخود ہو گئے کہ قیمت دینا اور گوشت صدقہ کرنا یہ سب چیزیں پھر درست ہو جائے گی. تو اس سوال کا جواب یہ ہے کہ اس صورت میں یہ نظر پورا کرنا لازم نہیں ہے, لیکن اگر پورا کرنا چاہے تو اچھی بات ہے, باعث ثواب ہے, اور اس میں ایصال ثواب کا جو اصول ہے اس کے تحت ثواب بھی پہنچتا ہے اور خود جو کرنے والا ہے اس کو بھی ثواب پہنچتا ہے جی. تو ایک نیکی کا کام ہے, عبادت کا کام ہے, لیکن چونکہ یہ لازم نہیں ہے تو اس میں جانور ہی دینا یا جانور ہی ذبح کرنا یہ کوئی ضروری نہیں ہے. تھوڑی بہت کچھ بھی دیا جائے, صدقہ کیا جائے یا جانور کی قیمت دی جائے یا جانور ذبح کر کے اس کا گوشت کھلایا جائے, یہ سب صورتیں اس میں ممکن ہے. اور جیسے کہ دوسروں کو کھلانا جائز ہے تو خود بھی اس میں سے کھانا جائز ہے, کیونکہ یہ نظر ہوا نہیں ہے. تو جب نظر نہیں ہے تو نظر کے احکام اس پر لاگو نہیں ہوں گے. باقی صدقہ بہرحال ہے جی. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. بنتی صدیق صاحبہ لاہور سے پوچھتی ہیں, اگر کسی عورت کے ذمہ 10-12 سال کی قربانی ہو, مطلب پہلے نہیں کر سکی, نصاب تھا نہیں کر سکی, تو قضا کی کیا صورت ہو؟ بس قربانی کی قضا جو ہے وہ قربانی کرنے کے شکل میں نہیں ہوتی جی. بلکہ وہ قیمت صدقہ کرنے کی صورت میں ہوتی ہے. تو ایک متوسط جانور کی جو قیمت ان دنوں میں تھی جن دنوں میں انہوں نے ان پر قربانی تھی اور نہیں کی, تو وہ ایک متوسط جانور کی قیمت جو ہے وہ ہر سال کے لیے بطور صدقہ دے دے کسی مستحق کو, تو یہ قربانی کی قضا ہوگی جی. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. محمد طاہر صاحب ڈیرہ غازی خان سے, آپ کا سوال اس پروگرام کا آج کا پہلا سوال تھا, لہٰذا آپ ریلیکس رہیں, آپ کا سوال ہو چکا ہے. سب ایک سوال ہے, سبحان افضل صاحب لائیو سوال ہے ان کا, یہ تکبیر تشریق کا جو حکم ہے یہ حاجیوں کے لیے بھی ہے, وہ بھی پڑھیں؟ یہ تکبیر تشریق تو سب کے لیے ہے, اس میں کوئی فرق کی وجہ نہیں ہے جی, کیونکہ تشریق کے دنوں کی وجہ سے ہے, تو حاجیوں پر تو بطریق اولا ہے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. ایک اور سوال ہے بڑا ہم کہ جی ذی الحجہ کا جو چاند ہے وہ ہم دیکھ لیتے ہیں, تو سنا یہ ہے کہ اس کے بعد سورہ ملک پڑھی جائے, تو اس کی کوئی حقیقت ہے؟ نہیں, اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے, کسی روایت سے اور کسی صحیح مستند ذریعے سے یہ بات ثابت نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو اس کو اس عمل کو نہیں کرنا چاہیے جی. ٹھیک, بہت بہت شکریہ. مفتی عمران مجید صاحب, قسم اٹھائی تھی فیس بک استعمال نہیں کروں گا, لیکن اب مجھے بتائیں کہ انہوں نے جب یہ قسم اٹھائی تھی پوری ہو سکتی تھی بھلا, ٹوٹ گئی اسی طرح جس طرح ہمیں امید تھی کہ ٹوٹنی تھی, تو ٹوٹ گئی جی قسم, استعمال کرنا شروع کر دی. بہانے بہت سارے ہیں, سوال بھی ڈیٹیلز تھیں جو ہیں اسکپ کر دیے ہیں کہ جی وہ ڈیٹا کنیکشن ویسے ہی آن ہو گیا تھا جی, تو ویسے ہی تو استعمال ہو گئی, پتہ نہیں چلا, تو کیا کریں سر اب حکم کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو یہ قسم بالکل تھی, اور جب اس ان سے ٹوٹ گئی قسم تو اس کا کفارہ لازم آئے گا. سورہ مائدہ کی آیت نمبر 89 میں جی قسم کے ٹوٹنے کے کفارے کا ذکر ہے. تو پہلے درجے میں یہ ہے کہ
10 मिसकिनों को खाना खिलाया जाए या उनको कपड़े पहनाए जाएं, तो इन दोनों में तो ऑप्शन है कि इन दोनों में से जो कोई भी काम वो करने पे कादिर हों तो वो करें, और अगर इसकी इस्तेआत ना रखते हों, ना कपड़े पहना सकते हैं किसी को, ना खाना खिला सकते हैं, तो फिर ये 3 मुसलसल रोज़े रखना होंगे। और जो खाना खिलाने का हुक्म है तो वो उसके बारे में कुरान पाक ये इरशाद फरमाता है कि मिन औसती मा तुतइमून अहलीकुम, एवरेज खाना जो आम दिनों में आप अपने घरों में अपने घर वालों को खिलाते हैं, तो उस तरह का खाना फ़कीरों को सुबह शाम 2 वक्त का खाना खिलाया जाए। हाँ, अलबत्ता एक ही फ़कीर, उसको सदका फितर की मकदार में रकम भी दी जा सकती है, अलबत्ता एक ही फ़कीर को 10 दिनों की खाना या उसकी रकम एक ही दिन में नहीं दे सकती। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। शब्बीर अहमद पीर साहब मकबूज़ा कश्मीर से दुआओं की दरख्वास्त की है मकबूज़ा कश्मीर के लिए, और यकीनन आपकी दुआओं की दरख्वास्त आपने कर दी है, लेकिन पाकिस्तान के मुसलमानों को ये कहने की ज़रूरत नहीं है, उनका कश्मीर के साथ एक बड़ी वालेहाना, बड़ी एक दिली और जज्बाती रिश्ता है, और जो ना तो जिसके पैदा करने में कोई मेहनत हुई, वो बस पैदा हो गया, वो आपके मसायब देखकर, आपके ऊपर जो हालात हैं उनको देखकर, और ना उसको कोई ख़त्म कर सकता है चाहे वो जितनी भी तगोदो कर ले। और आप हमेशा हर पाकिस्तानी हर मुसलमान की दुआओं में शामिल हैं, बग़ैर कहे बग़ैर बताए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके तमाम मसाइल को हल करें। हम अपने इस प्लेटफार्म से दरख्वास्त करते हैं तमाम व्यूवर्स को जो दुनिया भर से हमें सुन रहे हैं कि वो भी मकबूज़ा कश्मीर को हमेशा की तरह अपनी दुआओं में खसूसी तौर पर ये जो दिन है मुबारक अय्याम है इनमें याद रखें, जहाँ बहनों की इज़्ज़तें दाव पर हैं, जहाँ माओ के साए सलामत नहीं हैं, जहाँ बाप घर से निकलता है तो वापस लौटेगा या नहीं ये पता नहीं होता, जहाँ भाइयों के मान दिन दहाड़े तोड़ दिए जाते हैं, तो बहुत सारी जुल्म है, बहुत सारे एक लंबी एक तवील दास्तान है, एक फहरिस्त है, इसको गिनवाया नहीं जा सकता। लिहाजा हम दुआगो हैं और रिक्वेस्ट करते हैं अपने व्यूवर्स से कि वो भी हमेशा की तरह अपनी दुआओं में इन मुबारक लम्हात में मकबूज़ा कश्मीर के मुसलमानों को ज़रूर याद रखें, और ये दुआ करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये जो कज़िया है कश्मीर का, इसको किसी तरह से पुरअमन तरीके से हल करे और उनके हक में जो बेहतर है वो उनके साथ फ़ैसला करे। मुफ्ती इमरान मजीद साहब, अगला सवाल है, बड़ा कॉमन सा सवाल है कि जी कहा यह जाता है आप ईद के दिन अगर नहाने के बाद, ईद की तैयारी करने के बाद अगर आपने कोई चीज़ गलती से उठा ली ना फ्रिज में से, भूख लग रही होती है तो अम्मा दूर से आवाज़ देके कहती है ओ पुत्र खाना कुछ नहीं है जब तक गोश्त तैयार ना हो, जब खबरदार जो कुछ खाया तो ये क्या है? मतलब ईद तो पढ़ते हैं भूखे, फिर उसके बाद इंतज़ार करते हैं गोश्त के तैयार होने का, तो पहला खाना गोश्त कुर्बानी का गोश्त खाना है, ये इस ज़िद की क्या हैसियत है सर? देखिए, जो ईदुल्फितर है उसमें तो मसनून ये है कि ईद की नमाज़ के लिए जाने से पहले कुछ खाया जाए, हत्ता कि अगर चंद खजूरें ही खा ली जाएँ तो वो एक मसनून अमल है। और इसी तरह जो ईदुल्अज़हा है उसका मसनून अमल ये है कि ईद की नमाज़ के बाद अपनी कुर्बानी के गोश्त में से खाया जाए। तो यहाँ पर दो बातें बहुत अहम हैं, एक ये कि ये उस शख्स के लिए है जो ख़ुद कुर्बानी कर रहा हो, और वो इसीलिए ये कहा जाता है कि वो अपनी कुर्बानी के गोश्त से खाए, और दूसरी बात ये कि फ़िक़ी लिहाज से इसका हुक्म एक मुस्तहब अमल का है। ठीक है, और ये लाजिम नहीं है, अगर लिहाजा कोई इस पर अमल करता है तो उसको सवाब मिलेगा, और अगर कोई अमल नहीं करता तो उसमें गुनाह नहीं है, इस पर किसी को मजबूर नहीं करना चाहिए। ठीक। और एक ज़्यादा जहालत की बात यह है जो ख़ुद मेरे मुशाहदे में आई है कि अच्छा। बाज़ जगहों पर लोग सहरी में बाकायदा उठते हैं ईद उल अज़हा वाले दिन, बाकायदा उठ के और वो सहरी करते हैं। अच्छा। और उसके बाद फिर वो इस इंतज़ार में रहते हैं कि कहीं गोश्त पहले कट जाए, और वहाँ पर फिर इत्तला भेजते हैं कि हमारा रोज़ा है, जो सिर्फ और सिर्फ इस ईद के गोश्त से ही खोला जा सकता है। और ये बिल्कुल मेरे अपने मुशाहदे में ये बात है, तो ये तो बिल्कुल ही एक नाजायज़ और हराम अमल बन जाता है ईद उल अज़हा वाले दिन रोज़ा रखना, तो इसलिए ना इस दिन रोज़ा रखा जाएगा इस उनवान से, और ना ये कोई ऐसा लाजिम या वाजिब अमल है कि जिसके छोड़ने से कोई गुनाह होगा, ये एक मुस्तहब और मसनून अमल है, जो करेगा उसको सवाब मिलेगा, जो नहीं करा, जिसने नहीं करा तो उस पर कोई गुनाह नहीं है, और इस पर किसी को मजबूर भी नहीं करना। जी ठीक, मजबूर नहीं करना चाहिए, बहुत बहुत शुक्रिया। और मुस्तहब अमल की शायद खूबसूरती भी यही है कि उस पर किसी को मजबूर नहीं किया, दिल से किया जाए। आयशा खान साहब का सवाल है, ख्वातीन आईब्रोज बनवा सकती हैं? कि ये उसमें सिर्फ ये इस हद तक गुंजाइश है, क्योंकि इस हदीस में सराहतन इसकी ममानत आई है, तो अगर नॉर्मल जो एक इसका स्ट्रक्चर होता है उससे ज़्यादा बढ़ चुकी हों
تو اتنی بنوائی جا سکتی ہیں کہ اس کو نارمل حید پر لایا جا سکتا ہے. ٹھیک. جیسے اگر کسی کی دونوں مل گئی ہوں اور ناک کے اوپر والی جگہ پہ بھی بال آ گئے ہوں تو ان کو صاف کروایا جا سکتا ہے. البتہ جو ایک بالکل نوکدار بنوانا, کیونکہ نارمل نوکدار نہیں ہوتی, تو اس لیے وہ پھر اس وعید میں شامل ہوگا اور وہ جائز نہیں. بہت بہت شکریہ مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب. کی طرف جائیں گے. محمد نصیر صاحب طائف سعودی عرب سے سوال کر رہے ہیں. جی, طواف زیارت جو ہوتا ہے ہم سب, وہ احرام میں کرنا ہے کہ کپڑوں میں کر سکتے ہیں, اور اس کے ساتھ سعی بھی کرنی ہوگی؟ جی, طواف زیارت کے بعد حج کی سعی اگر پہلے نہیں کی ہے تو اس کے بعد ہی کرنی ہوگی. جی, اور یہ آخری موقع ہے سعی کا, اس کے آگے پھر موقع ہی نہیں ہے. البتہ اگر پہلے کر چکا ہے تو طواف زیارت کے بعد پھر ضروری نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور طواف زیارت احرام کی حالت میں بھی ہو سکتا ہے اور اس کے بغیر بھی, دونوں صورتیں ہو سکتی ہیں. تو قربانی اگر بعد میں کی گئی ہے اور طواف زیارت پہلے ہوا ہے تو پھر ظاہر ہے کہ احرام ہی کی حالت میں ہوگا. اور اگر قربانی بھی کر چکا ہے, حلق بھی کر چکا ہے, تو پھر کپڑوں میں بھی کر سکتا ہے. جی ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. اور سہیل صدیقی کھیری صاحب کا سوال ہے, حلال جانور کی حرام اشیاء, ان میں حرام مغز اور مقد بھی شامل ہے؟ تحقیقی جواب مانگ رہے ہیں. نہیں, حرام مغز کا تو نام ہی حرام مغز ہے, باقی اس میں شامل نہیں ہے. اچھا, باقی جو پیشاب گاہ ہے جی, تو وہ چھوٹے پیشاب کی جگہ ہو بڑے کی, وہ دونوں اس میں شامل ہیں. ٹھیک, بہت بہت شکریہ. اور اگلا سوال ہے, ایک شخص نے اپنی بیوی کو یہ کہا کہ تم مجھ پر حرام ہو, اور ایمی کہہ دیا, نیت کوئی نہیں تھی جی اس کی, بقول ان صاحب کے. اور اگر نیت نہیں تھی اور یہ الفاظ کہہ دیں تو کیا حکم ہوتا ہے؟ بس حرام کا لفظ آج کل چونکہ بہت واضح ہے طلاق کے معنی میں, اور اس میں کسی مزید تشریح کی ضرورت نہیں ہوتی. اچھا, جب بھی شوہر بیوی سے کہے کہ تو مجھ پر حرام ہے, تو اس کا مطلب طلاق ہی ہے. لہٰذا اس صورت میں ایک طلاق بائن واقع ہوئی ہے صحیح, اور ان کا نکاح ختم ہو چکا ہے. تو البتہ یہ بات ہے کہ دوبارہ یہ نکاح کر سکتے ہیں, عدت کے اندر بھی اور عدت گزرنے کے بعد بھی. تو تجدید نکاح کرنا ضروری ہوگا. ٹھیک ہے, تجدید نکاح کرنا ضروری ہے, چاہے وہ عدت کے اندر ہو یا پھر عدت کے بعد ہو. بہت بہت شکریہ جی. سوال پوچھ رہے ہیں انڈیا سے ایک صاحب جی, کہ اگر میت کا لڑکا بیٹا اپنے والد کی طرف سے نمازوں کا فدیہ ادا کرنا چاہے, جبکہ والد نے وصیت نہیں کی ہے فدیے کی جی, اور فدیے کی جو رقم ہے وہ اپنی بہن کو یعنی میت کی بیٹی کو وہ دینا چاہ رہا ہے, تو کیا ایسا درست ہے سر؟ بس اس صورت میں چونکہ فدیہ کی رقم والد ہی کی طرف سے دے رہا ہے جی, تو اگرچہ وصیت نہیں ہے لیکن والد ہی کا قائم مقام ہو کر یہ ان کی طرف سے جو عبادت ہے اس کی ادائیگی کر رہا ہے جی, تو خود آدمی کے لیے اصول یہ ہے کہ خود اپنا فدیہ, یعنی مثلا روزوں کا فدیہ ہے کسی کا, تو وہ اپنی اولاد کو یا اولاد کی اولاد کو نہیں دے سکتا. تو ان کے جو نمازوں کا فدیہ ہے وہ بھی ان کے اولاد کو نہیں دیا جا سکتا. ٹھیک, تو کسی اور کو ہی دینا ضروری ہے. جی ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. اور ایک ناصر بھٹ صاحب کا سوال ہے, وکالتاً قربانی جائز ہے سر؟ مطلب کسی ادارے کے ذریعے سے قربانی کر سکتے ہیں؟ سری نگر سے سوال. جی, کسی کو اگر وکیل بنایا جائے اور وہ اس کے بہا پر قربانی کرے جی, تو قربانی کا جو خرچہ اخراجات ہوں گے وہ اس موکل جو پرنسپل ہے, جو حکم دینے والا ہے, اس کے ذمے ہوں گے جی, اور اس کی طرف سے قربانی ہو جائے گی. جزاکم اللہ صاحب, بہت بہت شکریہ. اور اگلا سوال ہے, ایک خاتون ہے, انہوں نے پوچھا ہے, درد ذہن میں جو نمازیں قضا ہو جاتی ہیں خواتین سے, ان کا کیا حکم ہے بعد میں قضا کرنی ہوگی؟ جی, بچے کی ولادت تو جب تک مطلب آدھا جسم اس کا باہر نہیں آیا جی, تو اس وقت تک جو بھی کیفیت ہے یہ نہ حیض کی ہے نہ نفاس کی ہے, یہ پاکی کی کیفیت ہے. تو اس میں نماز اصولی لحاظ سے یہ فرض ہے, لازم ہے. تو اگر اس وقت تیمم سے یا وضو سے نماز ادا ہو سکتا ہے تو پڑھنا چاہیے, لیکن اگر نہیں ہو سکا تو بھی اس کے ذمے پر یہ نماز لازم رہے گی, اور جب صحتیاب ہوگی تو اس نماز کی قضا کرنی پڑے گی. بہت بہت شکریہ مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب سے. میں ایک اور سوال کر رہا ہوں, سوال بنت ہوا صاحبہ کا ہے جی, جس پر قربانی نہیں ہے کیا وہ بھی تکبیرات پڑھے؟ اس پر ہیں لازم؟ جی, تکبیرات کا تعلق قربانی سے نہیں ہے, یہ ایک مستقل عبادت ہے, واجب ہے, مرد عورت سب کو پڑھنا چاہیے. جی ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. اور اگلا سوال مفتی عمران مجید صاحب کی طرف جائے گا. اور عزت سر, آپ کو سوال یہ ہے کہ جی, دین کے معاملے میں گھر والوں پر کتنی سختی کر سکتے ہیں؟ وہ جو حدیث میں وہ لکڑی لٹکانے کا بھی ہے نا ذکر جی, تو وہ لکڑی سے کیا, کتنی لکڑی سر, گنجائش کیا ہے, کتنی ہے؟
دیکھیں یہ اس کی میں تھوڑی سی تفصیل یہ کر دوں کہ جتنے بھی احکام ہیں شریعت کے جی. اور عام طور پر ہماری زندگی میں بھی جو چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں وہ دو طرح کی نوعیت ہوتی ہیں. ان کی بعض چیزیں کوالیٹیٹیو نیچر کی ہوتی ہیں اور بعض چیزیں کوانٹیٹیٹیو نیچر کی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. تو شریعت کے جو احکام کلیئر کٹ ہیں 2+2=4 کی طرح ہیں تو ان میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہوتی. صحیح. لیکن بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ ان میں بہت سارے معروضی حالات کو بھی سامنے رکھنا ہوتا ہے جی. اس لیے وہاں پر کسی ایک بات کا کہنا یا وہاں پر کسی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول کا بتانا یہ نہ صرف ممکن ہی نہیں ہوتا بلکہ اگر بتا دیا جائے تو یہ بعض دفعہ مشکل بھی ہو جاتا ہے. مشکل ہوتا ہے. ٹھیک. اگر یہ بتا دیا جائے کہ اس کام کے چھوڑنے پر اتنی مار آپ مار سکتے ہیں یا اس کو گھر سے نکال سکتے ہیں تو یہ بہت مشکل ہو جائے گا. اس لیے شریعت نے بھی ان مقامات پر صرف اور صرف اصولی لحاظ سے بات کی ہے اور اصولوں کے اندر شریعت نے قرآن کی آیات میں یہ بھی فرمایا گیا کہ اپنے گھر والوں کی فکر کرو جی. اور اسی طرح حدیث کے اندر جیسے آپ نے ذکر کیا علق الصوت بالجدار وذکروہم باللہ, یہ حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوڑے کو دیوار کے ساتھ لٹکائے رکھو اور انہیں اللہ کی یاد دلاتے رہو. یہ گھر والوں کے بارے میں احادیث میں یہ ارشاد ہے. تو اس لیے کوئی خاص ایسی کوئی یعنی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں بتایا جا سکتا. البتہ ایک اصولی لحاظ سے یہ بات بتائی جاتی ہے جی. کہ جب تک اولاد نابالغ ہے اس پر جبرن بھی اس سے کوئی کام کروایا جا سکتا ہے, لیکن جب وہ بالغ ہو جائے تو پھر آپ اس پر جبر نہیں کر سکتے بلکہ آپ اس کو ترغیب دیں گے, تفویض کریں گے. اور اس میں پھر اور بھی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جیسے انسان خود بھی عمل کر کے ان کی ترغیب کا باعث بنتا ہے, گھر کے ماحول کے اندر کیا چیزیں چل رہی ہیں, کتنی آزادی ہے, اس سے بھی فرق پڑتا ہے. تو جی. ان سب چیزوں کو دیکھ کر پھر ہی یہ کوئی سٹیپ لیا جاتا ہے. ٹھیک. آپ کسی کو کچھ بتائیں نا اور پھر اچانک وہ غلط کام کرے تو اس کو مارنا پیٹنا شروع کر دیں تو یہ بالکل ناجائز ہوگا, غلط ہوگا. اور ایک آخری بات, آسان سی بات یہ ہے کہ جو جتنی بھی کوالیٹیٹیو چیزیں ہوتی ہیں اس میں شریعت کے مزاج کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کے لیے جو 1400 سالوں سے جو امت کے اندر جو طریقہ چلا آ رہا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ بزرگوں کے ساتھ مسلسل تعلق, اس سے انسان کو اعتدال کی راہ سمجھ میں آتی ہے اور پھر یہ پتہ چلتا ہے کہ کس موقع پر کتنی سختی کرنی ہے اور کیا کرنا ہے. تو اس لیے بزرگوں کی تحریرات کو پڑھیں, بزرگوں کے ساتھ تعلق رکھیں تو پھر انشاءاللہ آپ کو سمجھ میں آ جائے گا, کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں. بہت بہت شکریہ. اور اس کے حوالے سے میرے ذہن میں ایک کتاب حضرت حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کی جو آداب المعاشرت ہے جی جی, بڑی زبردست کتاب ہے اور وہ کبھی کبھی آپ کو گنجائش بھی دے دیتی ہے اچھی جب آپ کا موڈ ہو لکڑی وغیرہ کا, تو بہت اچھی کتاب ہے, وہ اس کا مطالعہ بھی رہنا چاہیے. سر ایک لائیو سوال آپ کی طرف آ رہا ہے فاروق علی صاحب کا. 6 دوستوں نے گائے خریدی اور 6 حصے تو ان کے ہیں, ایک حصہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اصال ثواب کے طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرنا چاہتے ہیں, تو کیا یہ درست ہے ان کا طریقہ ہو جائے گی؟ اصل میں اگر وہ 6 کے 6 اس میں شامل ہو جائیں گے جی ایک حصے میں تو پھر تو یہ گویا کہ 1 سے زیادہ لوگ ہو جائیں گے, یعنی 7 سے زیادہ لوگ ہو جائیں گے. ٹھیک. ان کو کرنا یہ چاہیے کہ وہ کسی ایک کو اچھا کسی ایک شخص کو اس کا مالک بنائے, مالک بنائے اور پھر وہ اپنی طرف سے یہ قربانی کر دے. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ, جزاکم اللہ. اور اگلا سوال آپ کی خدمت میں جو آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ اگر عورت گھر میں نماز پڑھ رہی ہے, ظاہر ہے گھر کا ایک بے تکلفی کا ماحول ہے, وہاں جس طرح سے پردہ بس اوقات نہیں بھی خواتین کرتی ہیں تو کوئی عیب نہیں سمجھ آتا, تو اسپیسیفک یہ بتائیے کہ نماز میں وہ اگر ہاف آستین کی اس نے قمیض پہنی ہوئی ہے اور نماز پڑھ رہی ہے تو ہو جائے گی نماز گھر کے ماحول میں؟ باہر تو ظاہر ہے. دیکھیں یہ اکثر یہ سوال اس لیے پیدا ہوتا ہے کہ ستر کو اوور لیپ کر لیا جاتا ہے, عام حالات میں کیا ہے اور نماز جی کے اندر کیا ہے. بالکل. تو یہ بات ذہن میں رہے کہ نماز کے لیے عورت کے لیے ستر یہ ہے کہ وہ صرف اور صرف اپنے چہرے کو, اپنے ہاتھوں کو کلائیوں تک اور اپنے پاؤں کو ٹخنوں تک, ان تین جو یہ جو تین مواضع ہیں ان کو کھول سکتی ہے, چاہے کوئی دیکھ رہا ہو یا نہ دیکھ رہا ہو, چاہے کوئی محرم دیکھ رہا ہو یا نہ دیکھ رہا ہو, اس کا دیکھنے نہ دیکھنے سے کوئی تعلق نہیں ہے, یہ نماز کا ستر ہے. یہ بہرحال عورت نے ان تین جگہوں کے علاوہ باقی پورے جسم کو
ڈھانکنا ہوتا ہے تب اس کی نماز صحیح ہوگی. تو اس لیے اگر ہاف بازو میں کوئی عورت نماز پڑھتی ہے تو چاہے محرم تو کیا چاہے کوئی بھی نہ دیکھ رہا ہو تب بھی اس کی نماز نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ جی. اور مزید جو سوالات ہیں وہ تو شامل آج کے پروگرام میں شاید نہیں ہو سکیں گے کیونکہ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا اور ہمارے پاس اتنے ہی سوال آج تھے پروگرام کے لیے. انشاءاللہ کل ہم آئیں گے. طائف سے ایک سوال پوچھا گیا ہے کہ جی میں اگر حج کر رہا ہوں تو وہ قربانی طائف میں کر سکتے ہیں یا نہیں, تو وہ اس طرح کے اور بھی بہت سارے سوالات ہیں. تو انشاءاللہ کل کے پروگرام میں آپ کے سوالات کو شامل ضرور کیا جائے گا. اور میں جاتے جاتے ایک بار پھر اپنی طرف سے, اپنے ادارے کی طرف سے اور تمام مسلمانوں کی طرف سے گستاخانہ خاکے شائع کرنے کی مذموم حرکت کی پرزور مذمت کرتا ہوں. اور اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ایسے تمام بدبختوں کو اگر ان کے مقدر میں ہدایت ہے تو ہدایت, اگر ہدایت نہیں ہے تو ان کے ساتھ اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق کے برابر معاملہ فرمائے. ظاہر خدا خداوند کریم نے اس کائنات کو اس پیغمبر اس عظیم ہستی کے ذریعے ہی وجود بخشا ہے, ان کے سبب وجود بخشا ہے, تو ان سے زیادہ محبوب ظاہر ہے ان کو کوئی نہیں رکھ سکتا. تو میں جاتے جاتے بس یہی درخواست مجھے کرنی تھی. کل آپ سے ملاقات ہوگی اس پروگرام میں دوبارہ آپ کے بہت سارے سوالات کے ساتھ انشاءاللہ العزیز. تب تک لیے آپ ہمیں اجازت دیں گے اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.